نیوز آئی ہے کہ پی کے دربالہ سے اختر زرین رپورٹ کر رہے ہیں. کئی دنوں سے دیر اور باجوڑ میں برفباری کا سلسلہ شروع ہے. مردان سے دیر جانے والی حجی احدی کمرات میں سڑک پر برف وجہ سے چل کر حادثے کا شکار ہوا, جس میں 16 سواری بچوں اور خواتین سمیت سوار تھیں. کہ دیر اور باجوڑ میں برفباری کا سلسلہ شروع ہے. حجی ایس بھی چل کر حادثے کا شکار ہوا, میں سوار موزانہ طور پر محفوظ رہے. Yeah.